बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रात अहले इस्लाम, आज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजल व करम से हम मस्जिद अक्सा शरीफ में मौजूद हैं और ये बरकतों वाली, अज़मतों वाली, रूए ज़मीन की वो मस्जिद है जहाँ मेराज की रात इमामुल अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ लाए और यहाँ आकर आपने अल्लाह के मबूस किए गए अंबिया और रसूल उनकी आपने इमामत फरमाई। इस वक्त आप मेरे बैक साइड पर मस्जिद अक्सा शरीफ की ज़ियारत का शर्फ हासिल कर रहे हैं। ये मस्जिद अक्सा शरीफ है जिसका जिक्र अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने पाक कलाम में फरमाया है। ये उसकी जो बिल्डिंग है, मस्जिद की इमारत है, उसको आप उसको देख रहे हैं, उसकी ज़ियारत का शर्फ हासिल कर रहे हैं। और इस मस्जिद के बिल्कुल नीचे, ये मस्जिद की जो मेन एंट्रेंस आपके सामने है, इसके बिल्कुल साथ ही सीढ़ियाँ ज़मीन की तरफ जाती हैं, जिन सीढ़ियों के ज़रिए आप मस्जिद के उस कदीमी हिस्से में जाते हैं जहाँ काफ़ी नीचे जाकर, जहाँ आज भी ओरिजिनल हालत के अंदर वो जगह महफूज है जहाँ इमामुल अंबिया अलैहिस्सलाम ने मेराज की रात अंबिया की इमामत फरमाई। वहाँ एक खूबसूरत मेहराब मौजूद है और उस मेहराब के साथ वो कदीमी हिस्सा मौजूद है मस्जिद अक्सा शरीफ का, जो पुराना है, सदियों पुराना है, बल्कि कई हज़ार साल पुराना है, जिसके बारे में कहा जाता है कि इसकी तामीर हज़रत सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नों से करवाई थी। और यकीनन जब हम उस बिल्डिंग को बेसमेंट में देखते हैं, वो बड़े बड़े पत्थर और पिलर्स, तो वाकई पता चलता है कि ये इंसानों की नहीं, ये जिन्नात की तामीर है। बहरसूरत वो हिस्सा इस मस्जिद के नीचे वाले हिस्से में मौजूद है। ये बाद में की गई जदीद इसकी जो तामीर है वो आप मुलाहिजा फरमा रहे हैं। इसके साथ ही बिल्कुल ये सामने आपको एक शेल्टर नज़र आ रहा है जहाँ से सीढ़ियाँ नीचे जाती हैं। बहुत सी सीढ़ियाँ नीचे उतरने के बाद इस शेल्टर के अंदर से गुजरकर इसके नीचे मस्जिद अक्सा के पुराने हिस्से में मस्जिद मरवानी मस्जिद जो है वो मौजूद है। और उसी मस्जिद के एक कोने में वो हुजरा मुक़द्दसा है जहाँ हजरत सैयदा मरियम सलामुल्लाह अलैहा आप इबादत फरमाया करती थी, जिसका जिक्र अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने पाक कलाम में किया कि सैयदा मरियम उस हुजरे में इबादत करती हैं जहाँ हुजरे का दरवाज़ा बंद है और हज़रत सैयदना ज़करिया अलैहिस्सलाम की किफ़ालत में आप हैं और बेमौसमी फल वहाँ पर मौजूद होते। और फिर वहाँ हज़रत सैयदना ज़करिया अलैहिस्सलाम ने पूछा कि ए मरियम, ये फल कहाँ से आए? तो फरमाया ये मेरे रब की तरफ से हैं। वो हुजरा यहाँ नीचे मौजूद है। उस हुजरे में हज़रत सैयदना ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में दुआ की थी और वो बरकत वाला मकाम भी इस मस्जिद में मौजूद है। और इसी मस्जिद के बिल्कुल दाईं जानिब, वहाँ बिल्कुल कॉर्नर पर इन दरख्तों के पीछे मस्जिद बुराक मौजूद है। मस्जिद बुराक वो है जहाँ इमामुल अंबिया अलैहिस्सलाम ने मेराज की रात जब आप तशरीफ़ लाए तो वहाँ आपने अपने बुराक को बांधा था। तो वो भी काफ़ी डीप है, तकरीबन 37 सीढ़ियाँ नीचे जाना पड़ता है और फिर वहाँ दीवार में एक हुक लगा हुआ है जो इस बात की निशानदेही करता है कि ये वो जगह है जहाँ मेराज की रात बुराक को बांधा गया था। और इसी दाईं जानिब जब हम थोड़ा सा आगे जाते हैं तो हमारे बड़े सगीर पाक व हिंद में तहरीक खिलाफत में जिन शख्सियात का नुमाया नाम है, उनमें हज़रत मौलाना मोहम्मद अली जौहर रहमतुल्लाह अलैह, जो दो भाई थे, मौलाना शौकत अली और मौलाना जौहर अली, उनमें से मौलाना जौहर रहमतुल्लाह अलैह जो हैं, उनकी कब्र भी यहीं पर मौजूद है। चूँकि आपने वसीयत की थी मैं ग़ुलाम मुल्क में दफन होना पसंद नहीं करता, तो उनकी तदफीन फिर यहाँ पर हुई, उनकी कब्र भी यहाँ मौजूद है। और मुख्तलिफ मकामात हैं, मुख्तलिफ बुजुर्गान दीन की कब्रें हैं यहाँ पर। और उसके साथ साथ और फिर जब ये हमारे बैक साइड पर इस वक्त आप देख रहे हैं, ये जो डोम ऑफ द रॉक है, ये खूबसूरत गोल्डन गुंबद जो आपको नजर आ रहा है, सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने इस मकाम को बनवाया था। और इसकी फन तामीर को देखकर अकल दंग रह जाती है, जिस खूबसूरती के साथ इस डोम ऑफ द रॉक को बनाया गया है। इसकी एक अपनी ब्यूटी है, इसका एक अपना हुस्न है। और इस डोम ऑफ द रॉक के अंदर आमतौर पे हम लोग यही समझते हैं कि शायद यही मस्जिद अक्सा है। ऐसा नहीं है। मस्जिद अक्सा हमारी दाईं जानिब है, बाईं तरफ ये डोम ऑफ द रॉक है, गोल्डन गुंबद है। और इसके अंदर वो
پتھر ہے، وہ مقام ہے، وہ جگہ ہے جسے محفوظ کیا گیا ہے، جہاں معراج کی رات امام الانبیاء علیہ السلام آسمانوں کی طرف تشریف لے کر گئے تھے۔ وہ ایک بڑا پتھر ہے، اس کو محفوظ کر دیا گیا۔ اس پتھر کے کونے پر ایک ایسا پتھر بھی محفوظ کیا گیا ہے کہ جس پر حضور کریم علیہ السلام کے قدموں کے نشان ہیں، اور اسے اس خوبصورتی سے محفوظ کیا گیا کہ نیچے ایک ہول اور سوراخ رکھا گیا ہے جس میں آپ ہاتھ ڈال کر اس جگہ کو مس کر سکتے ہیں جنہیں رسول کریم علیہ السلام کے قدموں سے نسبت ہے، اور لوگ انتہائی عقیدت و احترام کے ساتھ اس مقام ہوتے ہیں اور یہاں کی زیارت کا شرف حاصل کرتے ہیں۔ بہرحال اس گنبد کے اندر جو کام کیا گیا ہے وہ اپنی مثال آپ ہے۔ اتنا حسن، بیوٹی، اتنا خوبصورت فن تعمیر آپ کو کہیں نظر نہیں آئے گا، وہ آپ صرف یہیں آ کر دیکھ سکتے ہیں۔ اور اسی طرح اسی مسجد کے ہماری پھر جب لیفٹ سائڈ پہ ہم دیکھتے ہیں تو یہ سامنے جو بلند پہاڑی آپ کو نظر آ رہی ہے یہ جبل زیتون ہے۔ جبل زیتون، اس کے دامن میں، اس کے بالکل پاس ہی بہت سے مقامات ہیں، صحابہ کے مقامات ہیں اور نبیوں کے مقامات ہیں، اس کے ساتھ قبرستان ہے اور وہاں بہت سی تاریخی قبریں ہیں، اور اسی مسجد کے بالکل قریب یہاں پاس ہی مقبرہ ہے، قبرستان ہے باب الرحمہ، جس میں حضرت سیدنا شداد بن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور جلیل القدر صحابی رسول حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ یہاں پر آرام فرما ہیں۔ آپ کی زوجہ یورپ میں، سائپرس میں ہمارے قریب وہاں پر آرام فرما ہیں، ان کی قبر مبارک وہاں ہے۔ سیدنا عمر کے ٹائم میں پہلے فلسطین کے حاکم حضرت عبادہ بن صامت ہیں، وہ یہاں پر تشریف لائے تھے، ان کی قبر یہیں مقبرہ جو باب الرحمہ ہے اس کے اندر موجود ہے۔ تو یہ ایک مختصر سی بریف ہسٹری میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، لیکن اس مقام کی اپنی ہی برکت ہے، اور یہ مسجد اقصی شریف جو ہمارے بیہائنڈ اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں، برکت والا مقام ہے۔ یہاں کے لوگ یہ تقاضا کرتے ہیں کہ اہل اسلام آپ آؤ، اس مقام کی برکتیں دیکھو، اس کی عظمتیں دیکھو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں معراج کی رات امامت فرمائی۔ اندر مسجد میں ایک کتبہ لگا ہوا ہے، ایک بورڈ لگا ہوا ہے، اس پر حضرت سیدہ ام المومنین سیدہ میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی روایت ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا یہ جو سرزمین ہے یہ محشر کی سرزمین ہے، میدان حشر یہاں پر قائم ہوگا اس دھرتی پر، اور یہاں ایک نماز پڑھنے کا ثواب 1000 نماز کی برابر ہے۔ تو وہ حدیث بھی لکھی ہوئی ہے، اور تمام اہل اسلام کی خدمت میں یہ گزارش بھی ہے، ریکویسٹ بھی ہے، جب بھی آپ کو زندگی میں موقع ملے کوشش کریں آپ حرم مکہ کی زیارت کے لیے جاتے ہیں، حرم مدینہ کی زیارت کے لیے جاتے ہیں، کبھی اس حرم کی زیارت کے لیے بھی آئیں، کبھی مسجد اقصی کی زیارت کے لیے بھی آپ یہاں پر ضرور حاضر ہوں اور یہاں کی برکتیں دیکھیں۔ کتنی عظمت والی یہ سرزمین ہے، برکت والی سرزمین ہے، یہاں کے لوگ آپ کے منتظر ہیں، وہ یہ چاہتے ہیں کہ آپ آئیں اور یہاں آ کر اس علاقے کی عظمت اور یہاں کی افادیت اور یہاں موجود جو انبیاء کے مزارات ہیں، جو صالحین اور صحابہ کی قبریں ہیں، ان کی زیارت کا شرف حاصل کریں۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے اس سرزمین پر کہ یہاں کے بسنے والوں نے، اور یہ سب اہل سنت ہیں الحمدللہ، اور مزے کی بات ہے کہ یہاں اور آس پاس کی ہر مسجد میں اذان کے بعد سپیکر پر بلند آواز سے رسول کریم علیہ السلام کی ذات پر درود پاک بھی پڑھا جاتا ہے۔ یہاں میلاد النبی کی بہت عظیم الشان محفلیں ہوتی ہیں، میلاد بھی یہاں پر منایا جاتا ہے۔ فلسطین کے رہنے والے میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اہتمام بھی بڑے ادب و احترام سے کرتے ہیں۔ اور پھر یہاں ہماری ملاقات یہاں کے علماء سے بھی ہوئی، یہاں کے لوگوں سے، وہ آپ کے منتظر ہیں، وہ کہتے ہیں ہم اور آپ سے کچھ تقاضا نہیں کرتے، کچھ نہیں مانگتے، ہماری صرف اتنی ڈیمانڈ ہے کہ کبھی آپ آئیں اور آ کر مسجد اقصی شریف کی زیارت کا شرف حاصل کریں، یہاں پر بیٹھیں، یہاں دیکھیں، اور یہاں ہر چیز محفوظ ہے، یہاں ہسٹری آپ کے لیے محفوظ ہے، یہ یہاں کی ایک بڑی خصوصیت ہے۔ ہم حرمین شریفین میں دیکھتے ہیں کہ وہاں ہسٹری ختم ہو گئی، نشانات مٹا دیے گئے، شرک و بدعت کے نام پر آثار ختم کر دیے گئے، لیکن یہاں ہر چیز محفوظ ہے، یہاں مزارات محفوظ ہیں، یہاں وہ مقدس مقامات محفوظ ہیں، نبیوں کی ساتھ نسبت رکھنے والی جگہیں محفوظ ہیں، آپ کھل کر بڑے ادب و احترام کے ساتھ عبادت کر سکتے ہیں، نماز پڑھ سکتے ہیں، تلاوت قرآن کر سکتے ہیں، اور اپنے محبت کا اظہار یہاں پر کر سکتے ہیں۔ آپ کے لیے ہر چیز یہاں پر محفوظ کی گئی ہے۔
تو اللہ رب العزت اپنے محبوب کریم علیہ السلام کا صدقہ اس جگہ کے فیوز و برکات سے ہمیں وافر حصہ نصیب فرمائے، اور جتنے بھی احباب نے ہمیں دعاؤں کے لیے کہا اللہ رب العزت ان تمام کی حاجات کو پورا فرمائے، اور خداوند قدوس اس جگہ کو محفوظ رکھے اور اس کے فیضان سے امت مسلمہ کو وافر حصہ نصیب فرمائے، آمین۔